من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون وقال تعالى قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرد به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك حضرات علماء کرام ابناء خیر المدارس آج کا دن بڑا مبارک دن ہے خوشی کا دن ہے اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ عالم ارواح میں بانی خیر المدارس حضرت اقدس مولانا خیر محمد صاحب نور اللہ برکتہ اور ان کے استاد محترم حضرت مولانا محمد یاسین صاحب سرہندی رحمہ اللہ اور اب تک جو خیر المدارس کے حضرات اساتذہ کرام دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں وہ بھی خوش ہو رہے ہوں گے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جانے والوں کی مغفرت فرمائے ان کے درجات کو بلند فرمائے میں آگے بڑھنے سے پہلے ایک بات عرض کر دوں ہمارے حضرات اکابر میں بعض حضرات کی ایک عجیب خصوصیت رہی ہے حضرت مولانا خیر محمد صاحب رحمہ اللہ نے حدیث کی ساری کتابیں حضرت مولانا یاسین صاحب رحمہ اللہ سے پڑھی جیسا کہ حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا رحمہ اللہ کے والد گرامی حضرت مولانا محمد یحییٰ صاحب نے حدیث کی ساری کتابیں حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی سے پڑھی اور جیسا کہ حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن رحمہ اللہ نے حدیث کی ساری کتابیں حضرت نانوتوی رحمہ اللہ سے پڑھی اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرمائے یہ مجمع جیسا کہ حضرت محمود صاحب نے ارشاد فرمایا تھا کمن تو بڑا نہیں ہے لیکن کیفن بڑا ہے اس لیے کہ سب علماء کرام ہیں اس موقع پر میں چند باتیں عرض کروں گا سب سے پہلی بات ہے ایک ہیں علم کے فضائل ایک ہیں علم کے فرائض فضائل کے بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ حضرات علماء ہیں آپ خود بھی فضائل بیان کرتے رہتے ہیں کسی چیز کی فضیلت علم کی فضیلت معلوم کے حوالے سے ہوتی ہے جس علم سے اللہ کی رضا معلوم ہو جنت کا راستہ معلوم ہو اس سے بڑھ کر کون سا علم ہو سکتا ہے قرآن کریم میں آتا ہے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون فضائل ہم سب کو معلوم ہے
مختصر طور پر ہم کو اپنے فرائض کی طرف متوجہ ہونا چاہیے کہ ہمارے فرائض کیا ہیں. حکیم الامت حضرت تھانوی رحمہ اللہ نے بہت مفصل طریقے سے علماء کو ظاہر کے ساتھ باطن کی طرف متوجہ ہونے کی قبول فرمایا ہے. ایک حضرت کا ملفوظ یوں یاد پڑتا ہے کہ علماء کو چاہیے کہ میرے ظاہری علم پر اکتفا نہ کیا کریں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اصلاح باطن کی طرف بھی متوجہ ہوا کریں. عالم کی شان یہ ہونی چاہیے کہ وہ عالم ربانی ہو. جیسا کہ میں نے بھی آیت پڑھی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کونوا ربانیین. عالم ربانی وہ ہوتا ہے جس کا علم صحیح بھی ہو قوی بھی ہو عمیق بھی. علم صحیح صرف وہی کا علم ہے. الحمدللہ آپ کے پاس وہی کا علم ہے. قوی ہو, قوی ہونے کا مطلب ہے مؤدی الى العمل. اگر علم پڑھ لیا اور اس کے مقتضا پر عمل نہ ہوا تو اس کا مطلب علم سرسری ہے, علم قوی نہیں ہے. اور علم قوی کب بنتا ہے؟ جب آدمی اپنے باطن کی اصلاح کرے, جب تزکیہ کرے. جب تک تزکیہ نہیں ہوتا روحانی امراض دور نہیں ہوتی اس وقت تک علم انسان کا قوی نہیں ہوتا. پہلے ہمارے حضرات تعلیم کے دوران ہی اسی چیز کی کوشش کرتے تھے, پھر تعلیم کے بعد کسی متبع سنت شیخ سے اپنا اصلاحی تعلق اصلاح کے لیے قائم کرتے تھے, اپنی امراض بتاتے تھے. حکیم الامت حضرت تھانوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اصلاح کے دو اصول ہیں, اطلاع اور اتباع. آدمی اپنی پہلے اطلاع کرے کہ میرے اندر یہ گڑبڑ چیزیں ہیں, میرا یہ حال ہے, ذکر ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا, فلاں کام میرے سے کیوں غلط ہو گیا, میری فلاں یہ عادت ہے. پھر مرشد جو فرمائے آدمی اس پر عمل کرے. یہ اطلاع اور اتباع کا جو اصول اپناتا ہے اس کی اصلاح ضرور ہو جاتی ہے. پھر اصلاح کے درجات ہیں. حضرت تھانوی رحمہ اللہ کے پاس جو خط آتے تھے ان کو حضرت محفوظ رکھتے تھے. حضرت کے ہاں نظم و ضبط بہت ہوتا تھا. پھر بعد میں سائل کا نام کاٹ کر وہ سارا مجموعہ مرتب ہو چکا ہے جس کا نام ہے تربیت الصادق. بڑی عجیب کتاب ہے. اس کے اندر حضرت کے پاس آنے والے خطوط اور حضرت کی طرف سے جواب وہ جمع ہیں. آدمی پڑھے تو آدمی کو پتہ لگتا ہے کہ اصلاح کیسے کرانی چاہیے. آج کل جس دور میں ہم گزر رہے ہیں یہ بڑا عجیب و غریب دور ہے. اس میں ہم لوگ شہرت پسند بنتے جا رہے ہیں اور کثرت کو ہم نے مدار رکھا ہوا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم حقیقت پسند بنیں, اللہ کے ساتھ اپنا سچا تعلق قائم کریں, اپنے اندر محاسبہ نفس کی عادت ڈالیں, اپنے دل کو اپنے رب کے ساتھ مانوس کرنے والا بنائیں. اللہ کے ساتھ مانوس ہو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اطہر کے ساتھ مانوس ہو. یہ ایک محنت ہے, یہ نہیں کہ دو چار دن میں یہ چیز آ جاتی ہے, لمبی محنت. ہمارے حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے ایک خط میں لکھا کہ یار مکہ دور ہے, پھر کعبہ, پھر کعبے والا دورا دور ہے, بسیار سفر باید تا پخت شبت خام, ڈھیر سفر دی لوڑ ہے تا کچا پکا تھی. اللہ تعالیٰ ہم کو اس کام کی طرف متوجہ ہونے والا بنائے. میں اپنے ساتھیوں سے یہ بھی عرض کروں گا کہ اپنے معمولات بنائیں, اپنی زندگی کو نظم میں لائیں, مرتب کریں اپنی زندگی کو. ان معمولات میں قرآن کریم کی تلاوت, حزب العظم یہ مختصر ہے مناجات مقبول کی ایک منظم, وہ ضرور پڑھا کریں.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں سے ایک مستقل معجزہ آپ کا یہ ہے کہ آپ کی دعائیں ہیں. کس طریقے سے آپ نے رب کا دروازہ کھٹکھٹایا. پھر ہمارے حضرات اکابر بھی بڑے عجیب ہیں, وہ جو ترجمے کرتے ہیں وہ بہت خوب ہوتے ہیں. حزب العدد کے دو ترجمے ہیں, ایک ترجمہ تو کیا ہے حضرت مولانا سید بدر عالم رحمۃ اللہ علیہ نے, اور ایک ترجمہ کیا ہے حضرت مولانا عاشق علیہ صاحب میرٹھی رحمۃ اللہ علیہ نے. دونوں ترجمے بازار میں مل جاتے ہیں. ان ترجموں کی بڑی عجیب شان ہے. میں تو اپنے ساتھیوں سے کہا کرتا ہوں کہ جو عربی نہیں پڑھ سکتے وہ ترجمہ دیکھیں, ترجموں سے بہت کچھ مل جاتا ہے. پتہ سب نہیں تھی دینی پینی مبتلن, اے اللہ میرے دین میں میری حفاظت فرما, میں تو پھنس گیا ہوں. بتنالا نہیں بھی رحمت, اے اللہ تو مجھے اپنی رحمت کے ساتھ تھام لے. کیسے پیارے پیارے ترجمے ہیں. اللہ کی ذات کے ساتھ انس ہونا چاہیے. اور ایک بات میں یہاں پر یہ کہہ دوں, حضرات صحابہ کرام کے بارے میں اللہ پاک نے فرمایا ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم, اللہ نے ایمان کو محبوب بنا دیا, یعنی تم نے ایمان کی مٹھاس چکھ لی اور مزین ہو گیا ایمان تمہارے دلوں میں. سبحان اللہ, بکر رہا الیکم الکفر والفسوق والعصیان, معصیت سے تبھی نفرت ہو گئی, طاعت کی تبھی رغبت ہو گئی. نتیجہ اس کا کیا ہوا, اولئک هم الراشدون, تم راشد بن گئے. حضرت امام رازی نے ایک عجیب بات لکھی ہے, فرماتے ہیں کہ اللہ نے اولئک هم المهتدون نہیں فرمایا, اولئک هم الراشدون فرمایا. اس لیے کہ مہتد وہ ہوتا ہے جس کو راہ دکھائی جائے اور اس کو راہ سمجھایا جائے اور راہ پر چل پڑے, اور راشد اس کو کہتے ہیں جس کے دل سے ہدایت کے چشمے بنے. ہم نشینان رسالت کی کیفیت یہ ہو گئی تھی کہ ان کے دل سے ہدایت کے چشمے ابلنا شروع ہو گئے. فضل من اللہ, یہ اللہ کا فضل ہے, یوں نہ سمجھنا کہ ہماری قربانیوں کا نتیجہ ہے, اللہ کا فضل. تو یہاں سے اس عیب سے معلوم ہوا کہ جب تک آدمی کا تزکیہ نہ ہو اس سے ہدایت نہیں پھیلتی. جس درجے کا تزکیہ ہوگا اسی درجے کی ہدایت پھیلے گی. تو ہم لوگوں کو سب کو متوجہ ہونا چاہیے, اپنے تزکیے کی طرف قرآن کی تلاوت کریں, اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ توفیق دے حزب العظم کی یہ مناجات مقبول کے ایک منزل پڑھیں, تھوڑی دیر بیٹھ کے ذکر کیا کریں. ذکر کی بڑی ایک شان ہے. ہمارے حضرت الحمدللہ علیہ فرمایا کرتے تھے جس کو ذکر دیا اس کو ولایت کا منشور دیا, جس سے ذکر چھینا اس سے ولایت کا منشور چھینا. خیر و مدارس میں حضرت مولانا محمد احمد صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ہمارے زمانے میں تشریف لایا کرتے تھے. یہ حضرت مولانا محمد احمد صاحب تھانوی حضرت مولانا مشرف علی صاحب کے رحمۃ اللہ علیہ کے چچا تھے, آیا تھے چچا تھے, سکھر سے آتے تھے. تو مجھے بلوا لیا کرتے تھے, کیونکہ ایک دفعہ میں نے ایسے تذکرہ کر دیا کہ میرا حضرت بہبی رحمۃ اللہ سے تعلق ہے, تو فرمایا کرتے تھے کہ تیرا پیر اور میں اکٹھے ہوا کرتے تھے تھانہ بھون, آپ میرے پاس آتے. پھر حضرت تھانوی کی باتیں سناتے تھے. تو میں نے ایک بات آپ سے عرض کرنی ہے کہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ کے انتقال کے بعد بڑی پیرانی صاحبہ کے پاس ہم گئے تعزیت کے لیے, تو ہماری پیرانی صاحبہ نے ہم کو بتایا کہ اشرف علی بننا آسان نہیں ہے. حضرت پہلے فراغت کے بعد 15 سال کانپور میں پڑھاتے رہے, تو فرمایا کہ کانپور میں قیام کے دوران حضرت اتنا ذکر کرتے تھے کہ پوہ کی راتوں میں بسا اوقات حضرت کو پسینہ آ جاتا اور حضرت چھت پر ٹہلا کرتے تھے. حکیم الامت ایسے نہیں بن گئے, محنتیں کی ہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے چشمے ان سے کیسے جاری فرمائے آپ کو معلوم ہے. تو میرے عزیزوں ذکر بڑی ایک چیز ہے. ہمارے سب سلاسل میں ذکر ہے, ہمارے سب اکابر ذاکر تھے. اسی بات سے کسی عارف کا قول ہے کہ اگر تو ذاکر نہیں تو غافل ضرور ہے, اور اگر تو غافل ہے تو شیطان تیرے ساتھ ایسے کھیلتا ہے جس طرح بچے گیند کے ساتھ کھیلتے. وہ خواجہ مجذوب تھے, نام تو ان کا مجذوب تھا لیکن وہ مجذوب بنانے والے تھے. وہ حضرت خان رحمہ اللہ کے پاس رہتے تھے, تو ان کے 2-3 شعریں بڑے عجیب فرماتے ہیں. ضربیں کسی کے نام کی دل پہ یوں ہی لگائے جا, ضربیں کسی کے نام کی دل پہ یوں ہی لگائے جا,
گو نہ ملے جواب کچھ در یوں ہی کھٹ کھٹ آئے گا، کھولے وہ یا نہ کھولے در اس پر ہو تیری کیوں نظر، تو تو بس اپنا کام کر یعنی صدا لگائے جا، چین سے بیٹھے گا تو اگر، چین سے بیٹھے گا تو اگر کام کے کیا رہیں گے پر، گو نہ نکل سکے مگر پنجرے میں پھڑ پھڑ آئے جا، تیری بلا سے کچھ بھی ہو تو تو ادا دکھائے جا، روتا ہے روئے کل جہاں تو یوں ہی مسکرائے جا۔ ایک اور شاعر کہتا ہے، جس نے بنا دی بانسری گیت اسی کے گائے جا، جس نے بنا دی بانسری گیت اسی کے گائے جا، سانس جہاں تک آئے جائے ایک ہی دھن بجائے جا۔ آدمی جب ذکر کثرت سے کرتا ہے تو اس کا فکر اور سوچ ٹھیک ہو جاتی ہے، پھر اس کی سوچ صرف دنیاوی نہیں رہتی، تفکر والی ہو جاتی ہے۔ یہ جو ہے نا، یہ تفکر نہ فی خلق السماوات والارض، یہ ایک نعمت ہے، یہ ذکر پر مرتب ہوتی ہے۔ ذکر پہلے آدمی ذکر کرتا ہے، پھر فکر درست ہوتا ہے، جب فکر درست ہو جاتا ہے پھر معرفت نصیب ہو جاتی ہے، پھر خوف اور شوق والی زندگی نصیب ہو جاتی ہے۔ ہمارے ڈیر عثمان خان میں تھے ایک مولانا سراج الدین صاحب، مولانا علاء الدین صاحب کے بڑے بھائی، وہ جلندھر میں خیر المدارس میں پڑھتے رہے۔ تو انہوں نے ایک دفعہ مجھے سنایا کہ میں حضرت کی خدمت میں حاضر ہوا تو رات کو حضرت نے مجھے رخصت کیا، تو ہمارا جو پرانا یہاں پر دارالاقامہ تھا اس کے سامنے ایک درخت تھا، نلکا بھی تھا۔ کہ میں جب رخصت ہوا اور میں دروازے تک پہنچا تو میں نے کہا حضرت کو ذرا ایک دفعہ دیکھ لوں، ایسے میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو حضرت نے ایک تنے کو یوں پکڑا ہوا ہے اور یوں عجیب ان کے اوپر کیفیت ہے۔ کہ میں کافی دیر تک دیکھتا رہا، حضرت کسی چیز میں متفکر تھے اور محسوس یہ ہو رہا تھا جس طرح اللہ کی محبت کے اندر وہ سرگردان تھے۔ میرے عزیزوں، یہ ہمارے اکابر تھے، اس لین کی طرف ضرور متوجہ ہوں، صدق کے ساتھ متوجہ ہوں۔ کہتے ہیں کہ اگر حضرت بن نوری فرماتے ہیں، اگر اخلاص نہیں تو قبولیت نہیں، تقوی نہیں تو تاثیر نہیں۔ حضرت کے فیض سے پھر میں، یہ فقیر کہتا ہے، ہمت نہیں تو عمل نہیں، ہمت کے بغیر عمل نہیں آئے گا، حکمت نہیں تو تکمیل نہیں، جرت نہیں تو روب نہیں، گزر آدمی کا کوئی روب نہیں ہوگا۔ اپنے اندر یہ اچھی صفات پیدا کریں، ان کا شعور پیدا کریں۔ ہم کو پتہ ہونا چاہیے تکبر کی کیا تعریف ہے، حسد کس کو کہتے ہیں، غرور کس کو کہتے ہیں، پھر ان کی ضد کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے تاکہ ان کی طرف ہم متوجہ ہو کر اپنے آپ کو سنواریں۔ تو میں نے عرض کیا تھا کہ عالم ربانی اس کو کہتے ہیں جس کا علم صحیح بھی ہو، قوی بھی ہو۔ جب آدمی کا علم، جب آدمی کی اصلاح ہو جاتی ہے پھر عمل آسان ہو جاتا ہے، برائی سے رکنا آسان، نیکی کرنا آسان۔ یہ ہاتھ ہے، خدا نخواستہ اگر اس کے اوپر پھوڑا ہو تو یہ نہیں پکڑے گا، اور اگر ہاتھ تندرست ہے تو ہر چیز آسانی سے پکڑ لے گا۔ اگر اندر بیمار ہے آدمی تو نیکی کی توفیق نہیں ہوگی۔ تیسری چیز فرمائی، میں نے عرض کی تھی کہ اس کا علم عمیق بھی ہو۔ آج کل ہم لوگ کا علم سرسری، ہمارا علم سرسری رہ گیا، اردو شروحات پر ہم نے اتفاق کر لیا، اس طرح ہاتھ کو ہم اپنے ذہن کے اندر نہیں بٹھاتے۔ آپ میں سے بہت سے ساتھی ایسے ہیں جو پڑھا رہے ہیں، اپنے اندر عمق پیدا کریں، گہرائی پیدا کریں۔ آپ میں سے کئی ایسے ہیں کہ جن کو پڑھانے کا موقع نہیں ملا، تو ان سب سے گزارش ہے کہ کم از کم قرآن پاک کا درس دے دیا کرو، حدیث کا درس دے دیا کرو۔ آپ قرآن اور حدیث کے درس کے ساتھ ساتھ کہیں جمعہ پڑھا دیا کرو، اس کے لیے مطالعہ کیا کرو۔ انشاءاللہ ذکر کثرت سے کرنے سے اللہ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے، درود شریف کثرت سے پڑھنے سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ میری آج سے تقریباً 48 سال پہلے اسی خیر المدارس میں دستار بندی ہوئی، میں نے اپنے مرشد حضرت بہبی رحمہ اللہ کی خدمت میں عرض کیا کہ حضرت تشریف لے آئے، حضرت نے فرمایا کہ میں بیمار ہوں، میں نہیں آ سکتا، میں تیری دستار بندی وہیں کرا دوں گا۔ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے جو بات فرمائی، بس ایک منٹ میں وہی بات سنا کے بات کو ختم کرتا ہوں۔ پہلی بات تو حضرت نے فرمایا کہ ان کی تاج پوشی ہوئی تھی، یہ آپ نے تاج پہنے ہوئے۔ ان تاج کا، اس تاج کا مطلب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اکابر، آپ کے اساتذہ سے جو ایک امانت پہنچی تھی وہ امانت تمہاری طرف منتقل ہو گئی۔ اب تم ذرا لاج رکھنا، لحاظ رکھنا، یہ تاج پوشی۔
دوسری حضرت نے ہمیں فرمایا کہ میں دعا کرتا ہوں کہ جس طرح اللہ نے ان کو دستار فضیلت دی ہے، دستار اخلاص اور دستار توفیق خیر بھی نصیب فرما دے. آپ کے متعلق بھی سب اساتذہ کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، ہم سب کو، دستار اخلاص اور دستار توفیق خیر بھی نصیب فرما دے. اپنے اندر ذوق دعا پیدا کریں، اور دعا اس عبادت کے بعد ہوتی ہے جس عبادت میں جان ہو. جس عبادت میں جان نہ ہو اس کے بعد دعا نہیں ہوا کرتی. اپنے اندر دعا بھی پیدا کریں، دعا کی مشق کیا کریں، اللہ کی ذات کے ساتھ انس رکھیں. میں دعا ہوں وہ ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو، آپ کو ہادی اور مہدی بنائے، راشد اور مرشد بنائے. اس ادارے کے لیے، اپنے اساتذہ کے لیے، بانی خیر المدارس کے لیے آپ نیک نامی کا بھی ذریعہ بنے، ہدایت کا بھی ذریعہ بنے. امت اس وقت بڑی پیاسی ہے، امت کو ضرورت ہے پاکیزہ انسانوں کی، امت کو ضرورت ہے علماء ربانیین کی. اللہ ہم سب کو اس نعمت سے نوازے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جامعہ کے استاد الحدیث حضرت مولانا محمد عابد صاحب ہم سب کو اپنے اپنے مقام پر کام کرنے کی اخلاص، تقوی، للہیت، ذکر اللہ کے ساتھ کرنے کی تلقین فرما رہے تھے، جو ان کی اجازت کے ساتھ اس شعر میں ان کی تمام گفتگو کو اگر میں بیان کروں، ان کی اجازت کے ساتھ آپ سب کی نظر نگاہ بلند، سخن دل نواز، جاں پرسوز. نگاہ بلند، سخن دل نواز، جاں پرسوز. یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے. ہم نے بلا تاخیر جامعہ خیر المدارس کے محتمین ناظم اعلیٰ وفاق المدارس العربیہ پاکستان، ہم سب کے روحانی والد اور آپ تمام